अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इख्तिलाफ़ी नोट में खुश आमदीद और मैं हूँ आपके साथ महरीन फ़ातिमा। तो प्रोग्राम में हम बात करेंगे बजट की आमद है। ऐसे में आइंदा माली साल के लिए मजमूई तौर पर वफाक और सूबों का तरक्याती बजट 2709 अरब रुपये जो है वो मुख्तस करने की तजवीज़ जो है वो दी गई है। तो दूसरी जानिब IMF की जो है वो कड़ी शराइत भी मौजूद हैं और दूसरी जानिब आवाम ये सोच रही है कि इतनी गंभीर सूरत हाल में किस तरह से जो है तरक्याती बजट पर जो है अमल दरामद जो है मुमकिन बनाया जा सकेगा, और ये अहम सवाल है। और सितम ज़रीफ़ी ये भी है कि तमाम हुकूमतें टैक्स दहिंदगान की तादाद में इजाफे की बात तो करती हैं, मगर नए टैक्सेस का बोझ जो है वो पहले से मौजूद टैक्स पेयर पर डाल दिया जाता है। और इसके साथ साथ टैक्स के अगर पेचीदा निज़ाम की बात की जाए जिसमें सिर्फ 35 लाख अफराद जो हैं वो गोशवारे जो जमा करवाते हैं। और दिसंबर 2023 में FBR के चेयरमैन ने सेनेट की मजलिस कायमा कमेटी में भी उन्होंने ये बताया था कि मुल्क में 1 करोड़ 14 लाख अफराद रजिस्टर्ड हैं, ताहम वो सब के सब अपने टैक्स रिटर्न जमा नहीं करवा रहे। और इस पर हुकूमत की क्या पॉलिसी है और क्या मज़ीद सूरत हाल बनेगी, इसी पर आज हम अपने प्राइस की राय भी जानेंगे। और साथ साथ आज हमारे गेस्ट माहिर टैक्स सबूर मोहम्मद अवैस साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। अवैस साहब बहुत शुक्रिया आपका। अवैस साहब, एक तरफ तो हुकूमत जो है वो अदाद शुमार के ज़रिए जो है वो रिलीफ की बात भी कर रही है, दूसरी जानिब जो है IMF के मुतालिबात है, तो हकीकी मायनों में आप क्या देख रहे हैं? हुकूमत की क्या पोजीशन और क्या सूरत हाल बनने जा रही है टैक्स के हवाले से? थैंक यू वेरी मच। एक तो बहुत शुक्रिया आपका इनवाइट करने का। इस वक्त जो सूरत हाल है वो हम सबको क्लियर है कि IMF को उन्होंने अहदाफ पूरे करने हैं और उसकी वजह से गवर्नमेंट जो है वो इस वक्त एक्स्ट्रा रेवेन्यू मैयर्स के ऊपर सबसे ज्यादा काम कर रही है कि किस तरह से मजीद टैक्सेस लगाए जा सकते हैं, कहाँ पे रेवेन्यू जनरेट हो सकता है, क्या चीज हो सकती है। सेल्स टैक्स के ऊपर भी बात सुनने को आ रही है कि उसका रेट शायद 18% से 19% कर दें, जो ऑलरेडी बहुत ज्यादा है। तमाम प्रोफेशनल्स इसको कह रहे हैं कि ये तो महंगाई क्योंकि पहले ही बहुत ज्यादा है तो इसको मजीद नहीं छेड़ना चाहिए। इसी तरह जो नॉर्मल टैक्सेस जो ऑलरेडी सैलरी क्लास के ऊपर ऑलरेडी बहुत ज्यादा बर्डन डाला हुआ है, उसकी भी कोई रिड्यूस होने की कोई बात अभी तक सुनने को नहीं आ रही, क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो फोकस हो रही है कि किसी भी तरीके से हम मजीद क्या बढ़ा सकते हैं। क्योंकि जो इनका जो ख्याल था कि ताजिर दोस्त स्कीम के साथ हम कोई बहुत ज्यादा रेवेन्यू कलेक्ट कर लेंगे, नए टैक्स पेयर्स बना लेंगे, उस पर कोई खातिर खा कामयाबी नहीं हुई गवर्नमेंट को। तो इसकी वजह से तो इस वक्त जो हमें यही नजर आ रहा है कि ये कुछ विदहोल्डिंग टैक्सेस के रेट्स बढ़ाने की बात करेंगे, मे भी कुछ प्रॉपर्टी के ऊपर मजीद टैक्स रेट बढ़ाने की बात करें और सेल्स टैक्स के ऊपर रेट बढ़ाने की बात हो सकती है। तो गवर्नमेंट तो इस वक्त ज्यादा फोकस जो नजर आ रही है वो टैक्स रेट बढ़ाने की बातें हो रही है, जो शायद इस वक्त जो मुल्क की सूरत हाल है जिसमें कारोबार को पहले ही बहुत मुश्किलात आ रही हैं और इकोनॉमी स्लो डाउन हुई है, लोगों पे इन्फ्लेशन की वजह से बहुत मुश्किल हुआ है, तो उसमें ये जो इंक्रीज नजर आ रही है इसका बिल्कुल। वैसे लेकिन हुकूमत तो ये कह रही है कि तो महंगाई जो है वो तो 17% तक आ गई है, सही मायनों में लगता है आपको? नहीं, देखें महंगाई ये जो 17% वो कह रही हैं ये टैक्सेस वाली महंगाई की नहीं बात कर रही, ये वो बात कर रहे हैं कि हमने क्योंकि डॉलर का रेट को थोड़ा सा रोका हुआ है तो इंपोर्ट की जो प्राइसेस है वो नहीं बढ़ रही, या ऑयल की प्राइसेस को जहां पे था वहां पे रोका हुआ है, तो उसके इम्पैक्ट की वजह से जो महंगाई आती थी वो है। लेकिन जो टैक्सेस की वजह से आनी है चीजें वो तो अब बजट के अंदर अगर कोई चीज इंक्रीज होती है तो उसका इम्पैक्ट 1 जुलाई से ऑनवर्ड जो होगा वो आना शुरू हो जाएगा। जो इस वक्त गवर्नमेंट को सबसे ज्यादा फोकस करने की जरूरत है कि सेल्स टैक्स का रेट बहुत ज्यादा, देखें आप कोई भी चीज खरीदती हैं, आप जूता खरीदती हैं, आप कपड़ा खरीदती हैं, आप कोई भी और खाने पीने की कोई भी ये पैक फूड खरीदते हैं, तो सारे के ऊपर 18% टैक्स है जो गवर्नमेंट लेती है। तो उसका अगर गवर्नमेंट रेट कम करती है तो उसका फायदा तो हम जैसे आम इस्तेमाल करने वाले तमाम लोगों को होगा ना। वो अगर 2% भी कम कर देगा तो वो उसका फायदा जो है वो नीचे पास ऑन हो जाएगा। और उस 18% के रेट को इस वक्त गवर्नमेंट को बहुत देखने की जरूरत है, जिसका फायदा आम आवाम, गरीब आवाम जो आम इस्तेमाल की चीजें हैं उसके ऊपर उनको फायदा होगा, तो उसको देखने की जरूरत है इस टाइम। वैसा ये भी फरमाइएगा जिस अभी आप बताइए कि जो इस वक्त टैक्स के हवाले से जो टैक्स जो ताजिर दोस्त ऐप जो है उसमें ताजिरों की रजिस्ट्रेशन शुरू हुई है, पहली मरतबा ऐसा हो रहा है, ये कितना बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट करेगा टैक्स बेस बढ़ाने के हवाले से? और इसके अलावा जो ऑटोमेशन है किस हद तक ज़रूरत है? हम ऑलरेडी ऑटोमेशन
پہ ہیں تو صحیح ہے. ہمارا جو FBR ہے اقدامات کر رہا ہے, ڈیٹا شیئرنگ بھی ہو رہی ہے, بینکوں کے ساتھ ہو رہی ہے, موبائل کمپنیاں جو ہیں ان کے ساتھ ڈیٹا شیئرنگ ہو رہی ہے. مزید اس حوالے سے کیا کرنا ہوگا کہ جو کہا جاتا ہے کہ جو آٹومیشن پہ جائیں گے تو یہ ٹیکس بیس ہے, اس کو بڑھانے میں مدد ملے گی؟ دیکھیں یہ دو علیحدہ باتیں ہیں. ایک پہلی بات ہے آٹومیشن کی, تو اس میں کوئی شبہ نہیں ہونا چاہیے ہم سب کو کہ آج ہمارا جتنا بڑا نمبر ہے, جتنی بڑی آبادی ہے, اگر آپ نے ٹیکس نیٹ بڑھانا ہے تو آٹومیشن کی ضرورت ہے, اس کو استعمال کرنے کی. آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ ہم تو پہلے ہی آٹومیشن ہے. ہاں وہ کیا آٹومیشن ہے کہ ہمارے پاس ڈیٹا بیسز موجود ہیں. ہمیں پتہ ہے آج جتنی پراپرٹی کی ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں, سیل کی ہوتی ہے یا پرچیز کی ہوتی ہے, ہر ٹرانزیکشن کے اوپر ایک ٹیکس جمع ہوتا ہے جس کا ریکارڈ FBR کے جو سسٹم ہے, ڈیٹا بیس ہے, اس کے اندر فوراً آ جاتا ہے. اب کیا FBR اس ڈیٹا بیس کو استعمال کرتا ہے یا نہیں کرتا, یہ دوسرا کوسچن ہے. ون, اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے اس بڑے ڈیٹا بیس کو اس کے بعد اس کے طریقہ کار ہوتا ہے کہ اس نے جو جب آپ کے پاس بڑی ڈیٹا بیسز ہوتی ہیں تو ان کو فلٹر کرنا ہوتا ہے, اس ڈیٹا کو قابل استعمال بنانا ہوتا ہے. تو ابھی تک FBR کو اس طرف کام کرنے کی ضرورت ہے کہ جو انفارمیشن آ چکی ہے اس کو کس طرح وہ قابل استعمال بنائے. نمبر ون, جو لوگ ٹیکس نیٹ میں آ سکتے ہیں کیا ان کو وہ نوٹسز دے رہی ہیں, وہ ساری چیزیں کر رہے ہیں. دیکھیں ابھی انہوں نے موبائل فون سمز کو بلاک کرنے کا سسٹم شروع کر دیا. اب تقریباً روزانہ کی بنیاد کے اوپر کچھ ہزار لوگوں کے جو موبائل فون کنیکشن ہیں جنہوں نے ریٹرن نہیں فائل کی, وہ ڈسکنیکٹ ہو جاتے ہیں اور وہ فون کنیکشن بند ہو جاتے ہیں. لیکن دوسری طرف یہ سوال کوئی نہیں پوچھتا FBR کے آفیسر سے کہ کیا جن لوگوں نے ریٹرن نہیں فائل کی ان کو نوٹسز دیے گئے. لا کے اندر ان کے اگینسٹ پینل ایکشن لکھا ہوا ہے کہ یہ پینلٹیز لگائیں گے, یہ کچھ کریں گے, کیا وہ کیا گیا تھا؟ تو وہاں کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. کسی آفیسر کو یہ سوال نہیں ہوتا کہ بھئی آپ کا یہ کام کرنے والا تھا, آپ نے ٹیکس بیس بڑھانی تھی, آپ نے ریٹرن فائل کروانی تھی, تو کیوں نہیں ہوئی؟ تو اس کو نہیں پوچھا جاتا. ان کے موبائل فون بند کر دیے جا رہے ہیں. اب ٹھیک ہے یہ ایک ایکشن لیا جا رہا ہے, اس کی بنیاد کے اوپر ہو سکتا ہے کچھ لوگ فائلنگ بڑھ جائے اور کچھ فائلنگ آ جائے, لیکن کیا یہ صحیح ریزلٹ آئیں گے؟ کیا یہ ہر وقت یہی سولوشن ہوگا کہ جو نان فائلر ہوں گے ان کے کنیکشن ڈسکنیکٹ کیے جائیں گے؟ اگر اس طریقے سے کرنا ہے تو پھر FBR کی کیا ضرورت ہے؟ کیونکہ پھر تو اس فائلنگ کا جو محکمے کا کام ہے وہ تو پھر دوسرے ادارے کر رہے ہیں نا, ٹیلی فون کمپنیاں کر رہی ہیں یا بجلی کی کمپنیاں کل کو کریں گی یا کوئی اور کرے گا. تو پھر اتنی بڑی جو فیلڈ فورس FBR کی رکھی ہوئی ہے وہ کہاں جا رہی ہے اور وہ کتنا کام لے کے آ رہی ہے؟ تو یہ سب سے زیادہ کیونکہ ٹیکس نیٹ اسی دن بڑھے گا جس دن فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے آفیسرز جو ہیں وہ باہر نکلیں گے اپنے آفیسز سے, وہ باہر مارکیٹوں کو دیکھیں گے کہاں کہاں جا کے کیا فلا ہے, وہاں پہ وہ جا کے. ہمارے لا کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ہر بزنس پہ, ہر دکان کے اوپر نیشنل ٹیکس نمبر کا سرٹیفکیٹ ڈسپلے ہونا چاہیے. تو آپ بتائیں کتنی دکانوں کے اوپر ڈسپلے ہے اور کس نے آ کے دیکھا کہ اگر یہ نہیں ڈسپلے ہوا تو اس کے اوپر کوئی پینلٹی لگ سکتی ہے, اس کے اوپر کوئی نان کمپلائنس ہو سکتی ہے, تو وہ تو کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا. اویس صاحب یہ بھی بتائیے گا, اویس صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ حکومت ایک طرف دعویٰ کر رہی ہے, جس کا کل مصدق ملک صاحب بتا رہے تھے کہ 17% تک مہنگائی آ گئی ہے. ان کا یہ خیال ہے کہ مزید آئندہ آنے والے دنوں میں مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے گا, مزید نیچے آئے گی. تو جس طرح حکومت اب ایک طرف IMF کا مطالبات ہیں, ان کی کچھ شرائط ہیں, اور دوسری طرف حکومت کے سامنے کچھ سیاسی مخالفین ہیں جو ان کے خلاف پریشر ڈیولپ کر رہے ہیں, حکومت خود درمیان میں کھڑی ہے, اور پھر مہنگائی کا بوجھ کیا وہ جو ٹیکسز لگانے جا رہے ہیں GST کا, اور پھر آپ دیگر جو آپ بھی ذکر کر رہے ہیں, تو پھر یہ مہنگائی کا طوفان کس حد تک جائے گا اور حکومت کس سٹیج پر ہے اس چیز کا مقابلہ کرنے کے لیے؟ دیکھیں ایک بات پہلی سمجھنے والی ہے کہ ایک تو مہنگائی کا جو ریٹ ہے جسے ہم انفلیشن ریٹ کہتے ہیں, جس کو یہ کہہ رہے ہیں پولیٹیکلی کہ یہ اب کم ہوتا جا رہا ہے, اس کا تعلق ابھی یہ ٹیکسز کے ساتھ نہیں ہے. اس کا تعلق ہے کہ عوام کے پاس کتنا اویلیبل پیسے ہیں جس کی وجہ سے ان کی قوت خرید کیا ہے اور وہ کیا ہو رہا ہے. دیکھیں لوگوں کے پاس, آپ کو یہ پتا ہے کہ گورنمنٹ نے انٹرسٹ ریٹ ہائی کیے ہوئے ہیں. اگر کسی کے پاس پیسے ہیں تو اس نے بینک میں رکھے ہوئے ہیں اور وہ انٹرسٹ ارن کر رہا ہے. نمبر ون, وہ اپنی چیزوں کو خریداری نہیں کر رہا. دوسری طرف ایک غریب طبقہ ہے جو جس ریٹ کے اوپر چلی گئی ہے اس کی قوت خرید کم ہوتی جا رہی ہے.
जब मैं लोगों के पास कुव्वत खरीद नहीं होगी, उनके पास कैश फ्लो अवेलेबल नहीं होगी, तो चीजें नहीं बिकेंगी, तो इन्फ्लेशन तो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। तो हम ये जो बेनिफिट, ये जो रिड्यूस कर रहे हैं, ये मॉनेटरी पॉलिसी की वजह से कर रहे हैं, कि जिसकी वजह से हमने इंटरेस्ट रेट बढ़ाए हुए हैं। इंटरेस्ट रेट बढ़ाने से हम अपने इन्फ्लेशन को कंट्रोल करके और इन्फ्लेशन नीचे ला रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ कभी हम ये नहीं देखते कि लोगों की कुव्वत खरीद खत्म होती जा रही है। लोगों के पास तो खाने के पैसे नहीं रह रहे। तो यानी जिस महंगाई के जिस लेवल के ऊपर हम पहुंच चुके हुए हैं, दूसरी तरफ आपने लोगों के रिसोर्सेज को श्रिंक कर दिया है, कि लोगों के पास अवेलेबल कैश कम हो गया है, जिसकी बुनियाद के ऊपर आपकी, क्योंकि कुव्वत खरीद कम हुई है तो चीजें बिक कम रही हैं, बिकनी कम हो रही है, तो उसकी वजह से उसका इम्पैक्ट जो होगा वो कम हो रहा है। तो ये बेसिकली दूसरी साइडों से उसको सारे को वो कर रही है। और इसका टैक्सेस के साथ कोई भी रिलीफ, अभी तक कोई रिलीफ सामने आया ही नहीं है। इस वक्त तक गवर्नमेंट की कोई एक भी रिलीफ मैयर जो टैक्सेस, बिल्कुल अवैध साहब, जैसे आप कह रहे हैं कि टैक्सेस की भरमार है आवाम पर, लेकिन आपको क्या लगता है कि किन सेक्टर्स पर जो है वो टैक्स लगाने की जरूरत है? देखें, इस वक्त तो बल्कि अगर जो IMF ने इनको कहा है कि इवन वो तो कहते हैं कि दवाइयों के ऊपर भी आप सेल टैक्स लगा दें। अभी यानी ये जो हम ये सुनने में आ रहा है कि इन्होंने पहले ये कहा कि जी अच्छा मेडिसिन तो क्योंकि जितनी है, ये तो बहुत बुनियादी जरूरत होती है, वो चीजें होती हैं, लेकिन क्योंकि IMF की कंडीशन थी कि नहीं कोई भी टैक्स नेट से बाहर नहीं होना चाहिए, तो हर चीज पे होनी चाहिए। तो उस पे फिर इन्होंने एक खबर आई कि अच्छा सिर्फ 200 आइटम, इन्होंने कहा कि ये जो लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं, हम 200 आइटम इनके ऊपर तो नहीं लगाते, लेकिन बाकी तमाम आइटम्स के ऊपर जो है वो सेल्स टैक्स लगा देंगे। तो अगर सेल्स टैक्स लग जाता है, इसका मतलब है कि वो तो 18% दवाइयां महंगी हो जाएंगी। और अगर दवाई महंगी हो रही है, तो इसका मतलब है कि बाकी जितनी भी चीजें हैं, जो भी आपका यानी ऑलरेडी अगर टैक्स नेट में जीरो रेट, मतलब जैसे पैक दूध है या खाने पीने के कुछ आइटम है, तो ये सारे आइटम जो हैं, ये फिर अगर इनके ऊपर टैक्स लग जाता तो ये तो 18% और महंगे हो जाएंगे। तो इससे महंगाई का एक एलिमेंट और बढ़ जाएगा अगर ये सारी चीजें इंप्लीमेंट हो जाती हैं जिस तरह की न्यूज आ रही है। तो आप वैसा ये भी बताइएगा, जिससे हमने बरामदात पर काफ़ी हद तक कंट्रोल रखा हुआ है, कुछ पाबंदियां भी हैं, तो डॉलर भी कंट्रोल है। IMF ये प्रोग्राम में जाने की शर्त जो सामने आ रही है कि हम मार्केट से ऐसी सूरत हाल और ऐसी पाबंदियों का खात्मा करें, तो अगर ये करते हैं तो फिर डॉलर कहाँ तक जाएगा? क्योंकि ऑटोमेटिकली जब जो पाबंदियाँ हैं, जो एक कंट्रोल है वो ख़त्म किया जाएगा और बरामदात को खोला जाएगा, तो फिर सिचुएशन कहाँ तक जाती दिखाई देगी? देखिए, ये तो एक गवर्नमेंट के लिए एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि आज अगर हमारे फॉरेन करेंसी रिजर्व अगर थोड़े से मेंटेन होना शुरू हुए हैं, तो उसकी बुनियादी वजह ये है कि हमने अपनी इंपोर्ट्स को कंट्रोल किया हुआ है। क्योंकि देखें, डॉलर आता है दो तरीके से, या आपका आएगा एक्सपोर्ट की मद में, या आएगा जो आपके लोग बाहर काम कर रहे हैं उनकी फॉरेन रेमिटेंसेज आती हैं। फॉरेन रेमिटेंसेज का भी अपना एक लेवल है, एक्सपोर्ट भी हम जितनी हमारे यहाँ मैन्युफैक्चरिंग हो रही है उसके लिहाज से वही है, हम कहीं एक्सपोर्ट को बढ़ा नहीं सकते। अगर हम एक्सपोर्ट नहीं बढ़ा सकते, रेमिटेंसेज नहीं बढ़ा सकते, और उसके मुकाबले में अगर मैं इंपोर्ट्स को, दरामदात को एकदम ओपन कर दूंगा, तो हम तो दोबारा फिर उसी सूरत हाल में पहुंच जाएंगे कि हमें नहीं पता होगा कि हमारे यहाँ फॉरेन करेंसी की कितनी शॉर्टेज आएगी। उसके बाद करेंसी कन्वर्जन का जो रेट है, क्योंकि जैसे ही शॉर्टेज आती है तो आपको पता है उसकी कीमत बढ़ने लग जाती है, और डॉलर महंगा होगा तो आपको ये भी पता है कि महंगाई का एक और तूफान आ जाएगा, क्योंकि हम तो हर चीज इंपोर्ट करते हैं। हम तो तेल भी इंपोर्ट करते हैं, हमारी जो बिजली बनती है वो जो तेल से बनती है हमारी, तो वो भी इंपोर्ट होती है। और जैसे ही तेल महंगा होता है तो उसके साथ बिजली भी महंगी होती है, आपकी हर खाने पीने की चीज भी महंगी हो जाती है, आपकी क्योंकि प्रोडक्शन महंगी हो जाती है, तो सारी चीजें होती हैं। तो जैसे ही डॉलर अनकंट्रोल हुआ तो आप तो दोबारा फिर उसी मसले का शिकार हो जाएंगे। तो इस वक्त ये सही है ये बात आपकी कि ये गवर्नमेंट के लिए, मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये इतना बड़ा सवालिया निशान है गवर्नमेंट के ऊपर कि वो किस तरह इस IMF की कंडीशन से बाहर आती है, क्योंकि ये कंडीशन मानने का वैसा जिसा आप फरमा रहे हैं कि ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है। फिर इसी तरह आप देखें ना, हमने गंदम की इंपोर्ट पर भी इजाज़त दी, इंपोर्ट भी हुई, गंदम का मामला भी आया, किसान भी एक तरफ रुलता दिखाई दिया, उसके भी मुतालबात थे। और फिर दूसरी जानिब हुकूमत जो है वो देख रही है कि अगले साल जो पाकिस्तान की ग्रोथ है इंडस्ट्री या ज़राअत पर मुनहसर है, इस टाइम जो अगर देखा जाए तो हुकूमत दावा कर रही है कि जो शरह-नमू ज़री है वो 2% रखने पर इत्तफाक कर रही है, जो एनुअल डेवलपमेंट कमेटी की जो इजलास में चीज़ें सामने आई। तो इस साल तो कदरें उससे काफ़ी बेहतर दिखाई दे रही है। तो आप क्या समझ रहे हैं अगले सालों में, अगले जो आइंदा माली साल होगा उसमें हुकूमत को क्या ज़राअत पर भी कोई मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि किसान तो उनसे अलग करता दिखाई दे रहा है?
देखें, एक पहली बात ये है कि एक चीज हमें जरूर समझनी, हम सारी दुनिया को कहते हैं कि हम एक ज़राई मुल्क हैं और हम एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है, ये है वो है, और हमारे लिए शर्म की बात है कि हम तो गंदम भी इंपोर्ट करते हैं। यानी हम किस चीज की ज़राअत की इतना फख्र से बात करते हैं, और हमारी जो यील्ड है, जिसको ये कहा जाता है, जो प्रोडक्शन है हमारी, वो दुनिया में बहुत लो लेवल के ऊपर है। देखिए, गवर्नमेंट को इस वक्त जो फोकस करने की जरूरत है, पहली बात ये है कि वो ज़राअत ही हमारी बैकबोन है। आज भी अगर हम खड़े हैं तो फ्रेंकली इसलिए कि हम एक ज़राई मुल्क हैं, कुछ कर रहे हैं, और उसकी अगर ये प्रोडक्शन को इम्प्रूव करते हैं तो ये जो गंदम इंपोर्ट के ऊपर पैसे देने पड़ते हैं, ये नहीं देने पड़ेंगे, नंबर वन। नंबर दो, ज़राअत, मतलब ज़राअत में कभी गवर्नमेंट ने फैसिलिटेट किया कि कोई अच्छा बीज जो है वो लोगों को फराहम कर दे, क्यों यील्ड कम आ रही है उसकी रीजंस को आइडेंटिफाई कर दे, ये किसान नहीं कर सकता। हमारे यहाँ अब जो मेजॉरिटी किसान, देखिए, एक है जो बड़ा जमींदार है, उसके पास रिसोर्सेज ज्यादा है, जो मेजॉरिटी लोग है वो छोटा किसान है। अब छोटे किसान के पास इतने रिसोर्सेज नहीं होते कि वो कोई अपनी रिसर्च कर ले, कोई अच्छा बीज कर ले, तो उसको गवर्नमेंट को फैसिलिटेट करना होता है। तो हमें गवर्नमेंट को अपनी प्रोडक्शन बढ़ानी है, नंबर वन। अभी मुझे जाहिर है कुछ चैलेंजेस ऐसे, क्योंकि अभी ये देखें, ये ज़राअत की ना हमारे मुल्क में तो हम ना कुदरत पे बहुत तवक्कल करके बैठे होते हैं कि ज़राअत में खुद बारिशें आ गई, नुकसान हो गया, पता नहीं क्या आएगी प्रोडक्शन और किस तरह होगा। अभी ये जो गंदम भी जैसे इंपोर्ट की गई, पहले इंटरिम गवर्नमेंट के अंदर ये इंपोर्ट हुई, फ्रैंकली जिसकी वजह से आज अगर आप देखें तो आपका किसान मुश्किल का शिकार हुआ है, वो अपनी गंदम बेच नहीं सक रहा, वो सारा लेके बैठा है। अब ये किसान अगले साल अगर गंदम नहीं लगाएगा तो उसके बाद आपका मुल्क क्या करेगा? क्योंकि जब एक चीज एक साल बिल्कुल वैसा, बिल्कुल हुकूमत को भी कुछ चैलेंजेस का सामना है, इसके साथ साथ आवाम को भी चैलेंजेस का सामना है, जिस तरह से डायरेक्ट टैक्सेस की भरमार है। और दुनिया भर में आप क्या देखते हैं, कौन सा टैक्स निज़ाम है जिसके तहत जो है हम पाकिस्तान में टैक्स कलेक्शन में जो बेहतरी ला सकते हैं? देखिए, हमारा जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है हमारे यहाँ, वो आपको मैं एक बड़ा करूँ कि हमारे यहाँ सेल्स टैक्स का रेट है 18% जो गवर्नमेंट लगाती है लोगों के ऊपर, और गवर्नमेंट अगर जब अपने घर बैठ के कैलकुलेट करती है तो उनको 4.5% सेल टैक्स मिलता है। आप मजे की बात देखें कि इसका गैप जरा कैलकुलेट करें, ये 13.5% टैक्स कहाँ जाता है? यानी ये आपका टैक्स है जो मिस अप्रोप्रिएट हो रहा है, कहीं जा रहा है। अगर ये गवर्नमेंट जो है वो सेल्स टैक्स का रेट जो है वो 5% कर दे तो गवर्नमेंट को अपनी कलेक्शन भी बढ़ जाएगी, अवाम को चीजें भी सस्ती मिलेंगी, और उनको ये भी हो सकता है, इनका प्रॉब्लम ये होता है कि सेल टैक्स हम ये इसलिए भी लगाते हैं कि पूरी चेन, सप्लाई चेन डॉक्यूमेंटेड रहे। तो अगर फर्स्ट स्टेज पे 5% लगा के अगली हर स्टेज के ऊपर 1% लगा दें, इनपुट की एडजस्टमेंट खत्म कर दें, तो इनकी कलेक्शन सेल टैक्स की डबल हो जाएगी, अवाम को चीजें सस्ती मिल जाएंगी। ये वैट के खिलाफ है, लेकिन हमारी एनवायरनमेंट जो हमारा मुल्क है जिसके अंदर मिस अप्रोप्रिएशन बहुत ज्यादा होती हैं, उनके अंदर आपको ऐसे निजाम लाए जाते हैं जिसको गवर्नमेंट कंट्रोल कर सकती है, इंप्लीमेंट कर सकती है, और जिसके अंदर लीकेजेस का रिस्क खत्म हो जाता है, नंबर वन। नंबर टू, अक्रॉस द बोर्ड हम किसी भी आपकी रिटर्न फाइलिंग जो है वो 55 लाख नंबर है। आप मुझे बताएं कितनी बड़ी पॉपुलेशन के अंदर रहते हैं? 55 लाख तो आपका अकेला जो है वो एक लाहौर के टैक्स पेयर होने चाहिए, कुजा के पूरे पाकिस्तान के टैक्स पेयर जो है वो इतने थोड़े होंगे। तो मुझे ये बताएं कि ये मुल्क कैसे चल सकेगा? तो उसको टैक्स रेट कम करने हैं और टैक्स बेस बढ़ानी है। तो इनकम टैक्स साइड भी आपकी बेहतर हो सकती है अगर आप नंबर ऑफ टैक्स पेयर्स बढ़ा लेंगे, लेकिन ये तभी बढ़ेंगे जब आप टैक्स रेट कम करेंगे, लोगों को अफोर्डेबल टैक्स लिमिट के अंदर लाएंगे। बिल्कुल, वैसे वो तो दिखाई नहीं दे रहा कि ये रेट कम होगा। बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। तो नाज़रीन, मुझे यहाँ ब्रेक शामिल करनी है, वापस आएंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक। नाज़रीन साहब, आपकी तरफ आऊँगी। जिस तरह से अवैस साहब से भी हम बात कर रहे थे टैक्स नेट के हवाले से, और जिस तरह से हुकूमत बता रही है अपनी पॉलिसियों का और टैक्स नेट हदाफ को बढ़ाने के लिए, क्या आप उन पॉलिसी से इत्तफाक करते हैं? देखिए मेरीन, दो चीज़ें हैं। एक तो ये है कि जो हुकूमत टैक्स बेस्ड है और टैक्स कलेक्शन, ये दोनों बड़ी अजीबोगरीब सी पॉलिसियाँ लेकर चलती हैं। हुकूमत टैक्स नेट का तो दादो शुमार तो बढ़ाती है कि हमने टैक्स कलेक्शन इतनी करनी है। अगर आप देखें तो 13-14 का अगर आप फिगर लें, 2013-14 के माली साल का, तो 8 लाख टैक्स पेयर्स थे
اور انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ ہم جو ہیں 1946 جو ہے وہ ارب روپے ہم ٹیکس کولیکٹ کریں گے. لیکن آج 2023-24 ہم 24-25 کی بات کر رہے ہیں, اور اس وقت سے اب تک اگر ہم دیکھیں تو لگ بھگ 275% ٹیکس پیئر میں تو اضافہ ہوا, لیکن جو ٹیکس کولیکشن تھی جس کی بیس پر آپ نے کرنا تھا ٹیکس کولیکشن, وہ آپ نے 523% تک سے زائد جو ہے وہ اضافہ کر لیا. حکومت ٹیکس پیئرز میں اضافہ نہیں کرتی. حکومت جو افراد ٹیکس دے رہے ہیں حکومت ان پر ٹیکس بڑھاتی چلی جاتی ہے, اور ٹیکس کولیکشن کا ان کا ایک اپنا فارمولہ ہے کہ ہم نے ٹیکس لینا ہے. یہ یہاں پر جو ہے حکومتی پالیسی متضاد ہے. میں سمجھتا ہوں حکومت اس پر کام نہیں کرتی. اس پر اگر اعداد و شمار وزارت خزانہ کی جو ویب سائٹ پر دیے گئے ہیں اسی کو ذرا اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو 2012-13 میں صرف 8 لاکھ افراد جو ہیں وہ ٹیکس پیئر سے, اور اس ٹائم رجسٹرڈ کتنے تھے, یہ بھی بڑا ایک امپورٹنٹ ٹاپک ہے. اس ٹائم لگا 50 لاکھ سے زائد, یہ بتا رہے ہیں کہ شاید 51 لاکھ کے سم تھنگ جو ہے وہ رجسٹرڈ افراد تھے کہ جو ٹیکس دینے کے قابل تھے, جنہوں نے رجسٹریشن کرائی ہوئی تھی. اب ہوتا کیا ہے کہ 2016-17 پہ اگر آپ چلے جائیں 3367 تھے کہ انہوں نے کہا ہم اتنا جو ہے وہ ٹیکس کولیکشن انہوں نے کی. 17-18 میں 3843 کیے, 18-19 میں 3828 کیے, بڑھتی چلی گئی. آج 9415 کا ٹارگٹ رکھا گیا ہے, لیکن ٹیکس پیئر وہی ہیں, وہی چاند ایک ہیں, وہ تھوڑے سے اوپر نیچے بڑھے ہیں, لیکن جو 523% تک ٹیکس کولیکشن بڑھ گئی 2013 سے, یعنی جب نواز شریف صاحب کی حکومت آئی, میں ان کے اعداد و شمار آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, جو بھی حکومت آتی ہے جو ٹیکس دے رہے ہیں انہی پر مزید بوجھ ڈال دیے جاتے ہیں, چاہے وہ تنخواہ دار طبقہ ہو, چاہے وہ جو غیر تنخواہ دار طبقہ یا کاروباری افراد جو ٹیکس پیئرز ہیں جو ٹیکس دے رہے ہیں انہی پر مزید ٹیکس لاد دیا جاتا ہے, انہی پر ٹیکس کا بوجھ ڈالا جاتا ہے. یہاں پر حکومت پہ کام کرنا چاہیے. اور آئی ایم ایف کیا کہتا ہے, آئی ایم ایف بھی یہی کہتا ہے کہ آپ ٹیکس پیئرز کی تعداد میں اضافہ کریں. جس طرح زراعت کی وہ بات کرتے ہیں, ریئل اسٹیٹ کی وہ بات کرتے ہیں, وہ سیکٹر جو ٹیکس کے دھارے میں شامل نہیں ہوئے, جو ٹیکس نیٹ ورک میں شامل نہیں ہوئے, ان سے ٹیکس لے کر اپنی ٹیکس کولیکشن میں اضافہ کیے جائیں. اب دیکھیں 12,300 کے لگ بھگ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ 9,415 سے بڑھا کر 12,300 ارب روپے کا ٹیکس ہم کولیکشن کریں گے. تو آپ اندازہ کریں ہمارے پاس تو ٹیکس پیئرز تو وہی ہیں, اس سے تو رجسٹریشن نہیں ہوئی مزید, نہ ہی آپ کی وہ ٹیکس پیئر میں اضافہ ہوا ہے. یہی بات تو ہم اکثر حکمرانوں سے بات کرتے ہیں کہ ٹیکس کولیکشن کا نظام آپ کا کیا ہے, اس پر سوالات کرے ہوتے ہیں. ایک تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز تھی. یہ تو وہی بات آ گئی نا کہ چند افراد یا چند طبقات کے انٹرسٹ میں جو ہے ان کے لیے جو ہے وہ ٹیکس کلیکشن جو ہے پالیسی وہ ڈیفرنٹ ہے. اس میں صرف کیا جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں وہ صرف غریب عوام پر لگائے جا رہے ہیں, اور جو اشرافیہ ان کے لیے کیا حکومتی پالیسی ہے؟ دیکھیں بنیادی طور پر وہی افراد حکومتوں میں ہر دفعہ ہوتے ہیں, اور وہی کچھ مشیران بھی ہوتے ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کیا کام کرنا ہے. کیونکہ اگر ان کے پاس, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح وہ باتیں کرتے ہیں نا, اگر تھوڑی سی کتابیں پڑھ لی جائیں, آئی ایم ایف کے جو مطالبات ہیں ان کو تسلیم کر لیا جائے اور معاملات کو بہتر انداز سے لے کر چلا جائے, ان پر کام نہیں کرتے. ہم سیاسی معاملات کو زیادہ مد نظر رکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں جو ٹیکس دے رہے ہیں انہیں پر مزید ٹیکس کا بوجھ ڈال کے ہم اپنا ریکارڈ ٹھیک کر لیں تاکہ آئی ایم ایف خوش ہو جائے, مزید قرضہ لیں, ہم اپنی جو ہے اخراجات کریں, ہمارے بے شک اخراجات لیمٹ کراس کر جائیں. لیکن ہم نے وہ پورے کرنے, ہم نے جو ہے وہ آئی ایم ایف سے قرض لے کر ہم اپنے اخراجات پورے کرتے ہیں, ہم اپنی آمدنی کے ذرائع پیدا نہیں کرتے, ہم ٹیکس کولیکشن کی طرف نہیں جاتے کہ ہم نے جن سے ٹیکس کولیکشن لینی ہے وہ ٹیکس پیئرز میں اضافہ کرنا ہے. یہاں پہ ایک پالیسی مختلف دیتی ہے. وہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ وہی اشرافیاں ہیں, وہی دماغ ہیں ان کے پاس, وہی ذہن ہیں, وہی پالیسیاں ہیں جو 1985 سے چلتی چلی آ رہی ہیں, کوئی 2008 میں آ کے کچھ تبدیلیاں ہوئی, وہی پالیسیاں لے کر چل رہے ہیں, جس کی وجہ سے آج ہم اس پوزیشن پر پہنچے ہیں. دیکھیں اب کیا ہوگا, ایف بی آر نے کہا ہے کہ 1500 ارب روپے کے مزید ٹیکسز لگائے جائیں. اب وہ بھی ایک ٹیکسز کی پوزیشن سامنے آ رہی ہے. اب یہ ٹیکسز لگیں گے کس پر؟ وہ کہتے ہیں 1 لاکھ سے زائد جو پینشنر ہیں ان پر ٹیکسز لگنے کے معاملات زیر غور ہیں. پھر ادویات, پیٹرول اور تنخواہ دار طبقہ, جس کی میں بات کرتا ہوں, تنخواہ دار طبقہ ہم جیسے لوگ تو پہلے ہی آپ کہہ رہے ہیں کہ اچھے خاصے وہ ٹیکس دے رہے ہیں, مزید آپ ہم سے ٹیکس لینے, یعنی جو ٹیکس نہیں دے رہا اس کی طرف نہیں جانا. اس پر ہم جب حکمرانوں سے بات کرتے تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا. اور آئی ایم ایف یہی بات کر رہا ہے کہ آپ نے ایک ضابطہ کار کے مطابق, ایک پالیسی کے مطابق, ایک آپ ڈیزائن کے مطابق معاملات
کو آگے لے کے چلے, جس کی وجہ سے اسحاق ڈار صاحب کی وزیر خزانہ ہو یا کوئی ہو تو وہ معاملات کو صحیح طریقے سے لے کر چلنے میں قاصر دکھائی دیتے ہیں. اور اب میں آپ کو یہ 2-4 چیزیں بتاؤں کہ اس وقت اگر دیکھا جائے تو حکومت جو ہے فی الحال کچھ چیزوں پر ریئل اسٹیٹ کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے اور جائیداد بیچنے اور خریدنے والے فائلرز اور نان فائلرز پر مزید ٹیکس بڑھانے پر غور کر رہی ہے, اس پر بھی مزید کام بڑھے گا. پھر اسی طرح جو ذاتی غیر منقولہ جائیداد ہے اس پر کچھ کام کر رہی ہے کہ اس میں ہم کچھ امینڈمنٹ کر کے یعنی اس کی تعریف تبدیل کر کے اس پر بھی مزید ٹیکس بڑھایا جائے. تو یوں اگر دیکھا جائے تو مزید چیزیں بڑھیں گی. پھر آگے چلے جائیں تو گین ٹیکسز لگانے کی تیاری ہو رہی ہے, پیٹرولیم مصنوعات پر ٹیکسز لگیں گے, اسی طرح بجلی پر جو ہے مزید ٹیکس ایک نئے نام سے وہ ٹیکس لگانے پر کام کیا جا رہا ہے, اس پر بھی معاملات چل رہے ہیں. دیکھیں ہم نے ایک طرف IMF کا پورا پروگرام لینا ہے اور دوسری طرف ہمارے سیاسی مخالفین کے معاملات ہیں, سیاسی عدم استحکام ہے, اس کو بہتر طریقے میں لے کے چلنا ہے. درمیان میں اس ٹائم حکومت کھری دکھائی دیتی ہے. دیکھیں جو اینول کی جس کی میں بات کر رہا تھا, اینول پلان کوارڈینیشن کمیٹی کا جو اجلاس ہوا اس میں 4 چیزیں بہت اہم تھی, میں جو بتانا بہت ضروری ہے. وہ کہتے ہیں نمبر 1 انویسٹر کا اعتماد بحال کریں, نمبر 2 وہ کہتے ہیں پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کر آئیں, آپ کو سیاسی استحکام لانے کی ضرورت ہے. تیسری چیز وہ کہتے ہیں کہ آپ نے IMF پروگرام میں جانا ہے تو میکرو اکنامک کی جو سٹیبلائزیشن ہے وہ ہونا بہت ضروری ہے. پھر اصلاحاتی مؤثر پالیسی کا نفاذ ہے اس کو لے کے چلنا ہے. پھر غیر ملکی قرضے جو آپ لیتے ہیں اس کو سسٹین کرنا ہے. پھر آپ نے ایکسچینج ریٹ پر کام کرنا ہے. یہ 4-5 چیزیں آپ کریں گے تو پھر معاملات کو آپ بہتر انداز میں لے کے جا سکتے ہیں. اور ان میں سے ایک بھی حکومت ٹارگٹ پورا کرنے سے قاصر دکھائی دیتی ہے کیونکہ حکومت کا کام نہیں ہے, گراؤنڈ ورک پر کام نہیں کرتے. حکومتی پالیسی ہے کیا؟ عادل صاحب سے پوچھتے تھے. عادل صاحب کیا صرف عوام پر نئے ٹیکسز ہی لگائے جا رہے ہیں, پھر ریلیف کوئی ہے عوام کے لیے کہ نہیں؟ دیکھیں جو ہم پہلے بات کر رہے تھے بریک سے پہلے, اس میں ویسے نے بڑی اہم بات کی کہ ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہے, ڈیٹا بیسز موجود ہیں, ایون ڈیٹا شیئرنگ شروع ہو چکی ہے. اب تو کوئی چیز چھپی نہیں رہ گئی. ہمارے پاس نادرا جیسے بہترین ڈیٹا بیسز ہیں, ہمارا بینکنگ سسٹم جو ہے وہ FBR سے لنکڈ ہے, ہماری جو ایون اب تو سموں کا جو معاملہ ہے, جس طرح ہم نے دیکھا یہ جو لاکھوں سموں کا جو ڈیٹا ہے اس کی شیئرنگ ہوئی اور اس میں اب کمپنیاں پہلے رجسٹر کر رہی تھیں اب کوآپریٹ کر رہی ہیں. اس کے باوجود یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیوں کہتے ہیں کہ ابھی ہمیں مزید آٹومیشن کی طرف جانا ہے, ہمیں مزید انیشیٹو لینے ہیں. آلریڈی ڈیٹا موجود ہے. ایسے لگتا ہے کہ ہمارے جو FBR کی اتنی اہلیت نہیں ہے, جو FBR میں بیٹھی ہوئی مشینری ہے, یہ صلاحیت نہیں ہے کہ یہ جو موجود ڈیٹا ہے اس کی ڈیٹا مینیپولیشن کر سکے. یعنی ایویشن تک کا ڈیٹا, یعنی آپ ایئر ٹکٹ تک بک کروائیں تو اس پہ بھی ٹیکس کٹتا ہے اور آٹومیٹکلی کٹتا ہے. تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا جو ٹیکس کا جو نظام ہے اس میں جو جن لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے, جو مشینری یہاں پر شارع دستور میں FBR میں اور ان کے جو دیگر دفاتر میں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ان کی اہلیت نہیں ہے. نہیں تو ڈیٹا کی جو ڈیٹا بیسز, ڈیٹا شیئرنگ, اس کی کوئی کمی نہیں ہے. ہم آلریڈی آٹومیشن پر ہیں. اب دیکھیں کہ اچھا انیشیٹو ہے یہ جو تاجروں کی جو ہم ان کو ڈاکومنٹڈ اکانومی میں لے کر آ رہے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کی جو غیر دستاویزی اکانومی ہے یہ ڈاکومنٹڈ اکانومی سے بہت بڑی ہے. ظاہر ہے اس کو ڈاکومنٹڈ کرنا ہے, لیکن جس طرح سے ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم شروع کیا گیا تھا اس سے پہلے, ٹھیک ہے ابھی تو ہم گراس روٹ لیول سے رجسٹریشن شروع کر رہے ہیں نا, اس سے پہلے جو پروڈکشن لیول سے ہم نے ایک سسٹم تیار کیا تھا اب سے 2-3 سال قبل, جسے ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کہا گیا تھا, وہ 3 سال گزرنے کے باوجود وہ کیوں امپلیمنٹ نہیں ہو سکا؟ اس کے حوالے سے کیا جو ہے وہ کارروائی ہوئی, کیا پوچھ گچھ ہوئی؟ تو وہ اگر کر لیا جاتا تو وہ جو ساری ٹریل تھی پروڈکشن لیول سے لے کے نیچے کنزمپشن تک, وہاں تک پہنچا جا سکتا تھا. لیکن بہرحال یہ خوشائند بات ہے کہ یہ تاجروں کو جو سسٹم میں لایا جا رہا ہے, کیونکہ اس وقت دیکھیں نا کہ 2.5% آبادی ٹیکس ادا کرے اور اس کے بعد میرین آپ یہ کہیں کہ جی ٹیکس تو لیا جا رہا ہے, لوگوں کی قسمت کا بدلے گی. اب یہ 2.5-3% لوگ تو لوگوں کی ملک کی قسمت نہیں بدل سکتے. 25 کروڑ سے زائد آبادی کا ملک ہے اور جو ٹیکس پیئر ہیں ان کی تعداد, اور اس میں سے بھی زیادہ تر اس لیے ٹیکس دے رہے ہیں کہ وہ ایٹ سورس کٹ جاتا ہے. اور ہمیں جو ریزسٹنس پیش آ رہی ہے اس وقت جو اوورال ہم دیکھتے ہیں, اس کا قصور جو ہے جو تاجر کوآپریٹ نہیں کرتے, اس کا قصور بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ FBR پہ ہمیں عائد کرنا چاہیے. اس کی ریزن کیا ہے؟ ایک فرینڈلی انوائرمنٹ تو حکومت کی ذمہ داری ہے نا.
ہراساں انہوں نے ہمیشہ ہراساں کرنے کی پالیسی رکھی. مثال کے طور پہ اگر کوئی ٹیکس پیئر بن جاتا ہے, کوئی آ جاتا ہے ٹیکس نیٹ میں, اگر کوئی ٹیکس فائلر بن جاتا ہے اور اس کا اگر کوئی آڈٹ نکل آتا ہے تو سمجھیں کہ وہ کئی سال کے لیے خوار ہو گیا, وہ پھنس جاتا ہے. اس کو اتنا یہ ذلیل کر دیتے ہیں کہ اس کے بعد وہ پھر توبہ کرتا ہے اور دوسروں کو بھی کہتا ہے کہ یہ ٹیکس نیٹ میں آنے کا فائدہ نہیں ہے. ایک تو ایسی پالیسیز لے کے آنے کی ضرورت ہے کہ ان کو کانفیڈنس دیں لوگوں کو, نہ کہ آپ ان کو خوار کریں, نہ کہ آپ ان کو ہراساں کریں کہ جو شکنجے میں پھنس گیا جس کا آڈٹ نکل آیا اس کے ساتھ آپ جو سلوک کرتے ہیں اور جو ڈیٹا بیسز پہلے سے اویلیبل ہیں ان ڈیٹا بیسز کے ہوتے ہوئے آپ یہ نہ کہیں کہ جی ہمارے پاس کچھ ہے نہیں ہے. آلریڈی اب ٹیکس ڈیڈکٹ کر رہے ہیں, آپ کے پاس چیزوں کے اب چیزیں آپ ساری لنکڈ ہیں, سنکڈ ہیں, آپ نے اس ڈیٹا کی مینوپولیشن کرنی ہے. تو یہ ہمارے جو ایف بی آر ہے اس کو بیسیکلی جدید دور کے تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کی ضرورت ہے. عدیل برائے صاحب ایک سوال بھی لے لیجئے, ایک سوال بھی لے لیجئے. آئی ایم ایف نے ایک مطالبہ کیا ہے, بڑا ہر دفعہ یہ مطالبہ سامنے آتا ہے. وہ کہتے ہیں ممبران پارلیمنٹیرینز اور جو آفیسرز ہیں اور ان کے ساتھ جو وزراء ہیں وہ تمام کے ایسٹ جو ہیں وہ پبلک کر دیں. اس دفعہ بھی انہوں نے یہ مطالبہ سامنے رکھا ہے. میری اطلاع ہے گزشتہ روز رات کو ویڈیو لنک اجلاس ہوا, اس میں بھی یہ معاملہ سامنے رکھا گیا. لیکن ایف بی آر جو ٹیکس ڈائریکٹری ایشو کرتی تھی وہ انہوں نے بند کر دی ہے. یہ کیوں انہوں نے بند کی ہے؟ تو ناظرین اب ہم بریک شامل کریں گے اور اس کا جواب لیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. اور عدیل صاحب آپ کی طرف آؤں گی. حسن صاحب بریک سے پہلے آپ سے سوال کر رہے تھے. جی اس کی جو ٹیکس ڈائریکٹری ہے یہ 2019 میں آخری مرتبہ ایف بی آر نے شائع کی, اور جو اوورال ایک ٹیکس ڈائریکٹری شائع کی جاتی تھی وہ 2018 میں آخری بار شائع کی گئی, اس میں بعد میں کچھ اپڈیٹس کی گئیں. تو یہ بڑا حیران کن اقدام ہے حسن صاحب, آپ نے جو سوال کیا کہ یہ آخر ایسا کیا ہوا کہ یہ ٹیکس ڈائریکٹری جو ہے وہ اچانک سے انہوں نے پبلش کرنا چھوڑ دی. بنیادی طور پہ یہ جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کی ٹیکس ڈائریکٹری عوام کے سامنے رکھنے کا تو مقصد سوسائٹی میں ایک جسچر دینا ہے نا کہ یہ آپ کے نمائندے ہیں, آپ کے منتخب کیے ہوئے لوگ ہیں, تاکہ پتہ چلے کہ یہ کتنا ٹیکس دیتے ہیں. لیکن ظاہر ہے اگر یہ پبلش ہونا رک گئی ہے تو حسن صاحب یہ کیا سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کے پبلش کرنے میں کون لوگ رکاوٹ ہیں؟ وہی لوگ رکاوٹ ہیں جو اشرافیہ جو ایوانوں میں آ کر بیٹھ جاتی ہے معصوم عوام کے ووٹ لینے کے بعد آ کر. یہی چیز میں پوچھنا چاہ رہا تھا, جب یہ رکاوٹ ڈالتے ہیں, جب یہی لوگ رکاوٹ ڈالتے ہیں تو یہ ٹیکس پیئر تک کیسے پہنچیں گے, وہ کیسے سسٹم بنائیں گے, حسن صاحب پروگرام کا جو غریبوں کے لیے فائدے ہو جو سکیں. وقت ہے وہ بھی ناظرین ختم ہو چکا ہے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے, پھر اگلے ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.